سورة الحجرات، سورة الطاف، سورة الزاريات، فأخرى سايسا من الجرابية، ألا فلا سرواك، ألا فلا قبول فرق. آمين. سورة الأحقاف، لقوم يعارف الأحقاف ولك. سيقوم يعارف تسرع. اللہ تعالیٰ نے جو ادیان باطلہ ہیں، جتنے بھی ادیان ہیں، جو مذہب ہیں، مذاہب ہیں، ان کو بلایا ہے کہ تم جو عمل کرتے ہو، جو دین کے جو تم نے بنائے ہوئے ہیں، رسومات ہیں، تمہارے جو طریقہ کار ہیں، اس پر تمہارے پاس کوئی دلیل ہے تو اس دلیل کو دے. پھر اللہ تعالیٰ نے خود بتایا ہے کہ ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے سوائے اس دلیل کے کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے اپنے ماں باپ کو دیکھا ہے وہ اس طرح کرتے ہیں. بس ان کے پاس کوئی علمی کوئی دلیل یا کوئی علمی کتاب، کوئی آثار، اس طرح کوئی چیز نہیں ہے کہ جس کی بنیاد پر یہ کہیں کہ کو اس بنیاد پر آگے. اور آج بھی حقیقت یہی ہے کہ جتنے بھی ادیان آپ کے پاس موجود ہیں دنیا کے اندر، حتیٰ کہ خود اہل کتاب عیسائیوں کے پاس اور یہودیوں کے پاس، انہوں نے بھی اپنی کتابوں کو بدل کر کر کے ان کو چھوڑ کے دوسرے طریقے کار کو اختیار کیا ہے. حتیٰ کہ وہ جو ادھر ایک لڑکا مسلمان ہوا تھا، اس کے بھی الفاظ یہ تھے کہ عجیب ہے، ایک کتاب ہے عیسائیوں کی، ایک کتاب لی، وہ پڑھ کر آ تو میں نے کہا چلو اس کو میں پرانی ہو گئی ہے چینج کرتا ہوں نا، نئی وہ اور چیز تھی، ٹائٹل سب کچھ وہ ایک ہی، سب کچھ ایک ہی، لیکن اندر مواد اور. پھر میں نے دیکھا کہ یہ کیا ہے، اس کو دیکھا کہ وہ کسی اور کنٹری کی تھی اور یہ کسی اور کنٹری کی. پھر میں نے کہا یہ بڑی عجیب بات ہے، کیا اور کنٹری والے اور چیز کو فالو کریں گے. پھر میں نے اسی طرح قرآن کو پکڑا، پھر میں نے قرآن کسی اور کنٹری سے منگوایا، اس کو ٹیلی کیا کسی اور کنٹری کے ساتھ، وہ تو ایک لفظ بھی مسلم سے. میں نے کہا پھر یہ چیز مجھے کچھ لگی، پھر میں نے مطالعہ کیا اس کو، پھر میں دیر کو لگی میں نے اسلام کو. بڑا کافی ساری دلائل ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اس میں بھی والدین کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا. کہتا ہے کتنا بڑا بدبخت انسان وہ ہے جو والدین کو تکلیف دیتا ہے، اور وہ دونوں میاں بیوی، والدین، والدہ، والد، اللہ سے دعا کرتے ہیں یا اللہ ہمیں اس اولاد کے غم سے، ہمیں اولاد کے دکھ سے محفوظ. بہرحال بڑی مثالیں ہیں، بڑی واقعات ہیں، بڑی حدیثیں ہیں والدین کے ساتھ حسن سلوک کی اور والدین کو تکلیف نہ دینے کی. بہرحال انسان ہے، کبھی کبھار کوئی اس طرح بات اونچی نکل کے جائے تو معافی مانگ لینی چاہیے اور ان سے ان کو کسی اور بہانے سے خوش کرنا چاہیے، کوشش کر چاہیے کہ کوئی ان سے گستاخی نہ ہو جائے، کوئی ایسی بات نہیں ہو جائے. تو اگر کوئی ایسی بات نکل گئی یاد رکھیے یہ پھر انسان کی ناکامی کے لیے کافی ہے. پھر اللہ رب العالمین نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ جنوں کے ساتھ جو جماعت آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیچھے آ کر انہیں ملاقات کی، آپ حسن طائف کی طرف گئے تھے کہ مکہ والوں سے آپ نے کہا نہ ان کو دعوت دے دے کر تھک گیا ہوں، نہ یہ اسلام کو قبول کرتے ہیں، بلکہ الٹا عجیب قسم کی باتیں کرتے ہیں، ایسا نہ ایسا ہو کہ طائف والوں کی طرف چلا جائے کہ وہاں اسلام کی دعوت دی جائے، اگر وہ اسلام کو قبول کر لیتے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ دین کو ترویج دے، دین کو مضبوط کرے. ادھر گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم، وہ واقعہ آپ کے سامنے موجود ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جتنا مجھے طائف والے میں ستایا ہے اتنا آج تک مجھے کس نے نہیں ستایا. بڑا غمناک وہ واقعہ ہے طائف والوں کا، وہ پڑھنا چاہیے. آپ بڑے غم زدہ، بڑے ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ واپسی آ رہے تھے، تو شام کو جیسے ہی ایک مقام ہے اس پر کھڑے ہوئے، وہاں نماز شروع کی، وہاں جنوں کی جماعت وہ ڈھونڈتی ڈھونڈتی حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچے. انہوں نے ان کا واقعہ سورۃ الجن میں موجود ہے،
آسمان پر چلے جاتے تھے لیکن اس وقت ہم آسمان پر نہیں جا سکتے جب اللہ تعالیٰ کسی قوم کو عذاب دینے کا ارادہ رکھتے ہیں یا کوئی نیا نبی مبعوث کرنا چاہتے ہیں تو پھر ہم آسمانوں پر نہیں جا سکتے آسمانوں پر پہلے اور شہاب ثاقب لگا دیے جاتے ہیں ہم آسمان کی طرف گئے ہم نے دیکھا کہ وہاں پہرے دار تھے اور شہاب ثاقب تھے تو پھر ہم واپس آئے اور ہم نے کہا ضرور کسی قوم کو عذاب ہونے والا ہے یا کوئی نیا نبی مبعوث ہونے والا ہے ہم نے نیچے چکر لگایا تو ہمیں کوئی ایسے عذاب کے آثار نظر نہ آئے تو ہم نے سوچا کہ کوئی نبی مبعوث ہونے والا ہے تو اس نبی کو ڈھونڈا جائے تو وہ ڈھونڈتے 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 آخر کا وہ اس مقام پر آ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے کھڑے ہوئے پھر انہیں کہا قالوا وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَى قَوْمِهِم مُّنذِرِينَ جب وہ ایک جنوں کی جماعت آپ کے پاس آئی انہوں نے قرآن کو سنا اور انہوں نے کہا خاموش ہو جاؤ اس کتاب کو سنو یہ کیا چیز ہے قَالُوا يَا قَوْمَنَا إِنَّا سَمِعْنَا كِتَابًا أُنزِلَ مِن بَعْدِ مُوسَى مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ يَهْدِي إِلَى الْحَقِّ وَإِلَى طَرِيقٍ مُّسْتَقِيمٍ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کی کتاب ان کی جو کتاب تھی اس کے بعد آج ہم نے ایک نئی کتاب سنی ہے جو بالکل وہی ہے پہلی کتابوں کی تصدیق کرنے والی ہے اور حق کی طرف رہنمائی کرنا پھر انہیں ملاقات کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم تسلی ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم شاہ فرمایا جو انسان نہیں تو جن تو اسلام کو قبول کرتے ہیں وہ پھر وہ پوری تبلیغی جماعت بن کے اپنی قوم کو دعوت دینے کے لیے چلے گئے آگے سورت محمد ہے کیونکہ سورت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے ساتھ ذکر کیا گیا ہے قوم پر ایمان لے کے تو اس میں اس لیے سورت کا نام سورت محمد ہے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں اللہ رب العالمین نے اپنی نعمتیں بھی گروائی ہیں ساری جنتیوں کی مثالیں بھی ذکر فرمائی ہیں جنتیوں کے لیے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ہے کہ ان کے لیے پانی صاف ستھرے پانی کی نہریں ہوں گی اور دودھ کی نہریں ہوں گی شراب کی نہریں ہوں گی اسی طرح شہد کی نہریں ہوں گی یہ اللہ رب العالمین نے لیکن جو جانوی ہوں گے ان کے لیے وہ پانی ہوگا جو ان کی آنتڑیوں کو بھی گلا دے گا اور بالکل کچرا کچرا کر کے پھر اللہ رب العالمین نے سورت کے آخر میں ارشاد فرمایا دیکھو بخل نہ کر کنجوسی نہ کر کہ بخل جو ہے یہ تمہیں کوئی فائدہ دینے والا نہیں ہے اگر تم اللہ تعالیٰ غنی ہے تم فقیر ہو اور اللہ تعالیٰ سے غنا طلب کرو اگر تم اسی طرح بخل کرتے رہے اللہ کے راستے میں خرچ نہ کرتے رہے تو پھر یاد رکھو اللہ تعالیٰ تمہیں ختم کر دے گا تمہاری جگہ پر اور قوموں کو لا کر دے گا آگے سورت فتح ہے سورت فتح کے بارے میں آپ کو پتہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا کہ ہم عمرہ کر رہے ہیں تو اس وقت پھر صحابہ کرام اور 1400 صحابہ کرام اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام باندھا تلواریں احرام میں رکھیں اور عمرہ کی نیت سے چل پڑے تو بیت رضوان وہ کہاں کس مقام پر سنا حدیبیہ کے مقام پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑاؤ ڈالا وہاں کا مشرکین مکہ کے ساتھ لین دین ہوا اور اس میں معاہدہ لکھا گیا معاہدے میں ظاہر تو یہ نظر آتا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان نیچے رکھ کے معاہدہ کر رہے ہیں لیکن حقیقت میں سارے صحابہ اکرام بھی بڑے پریشان تھے عجیب عجیب شکلیں تھیں کہ اس سال واپس چلے جاؤ عمرہ نہ کرو اگر کوئی مسلمان تمہارے پاس آ گیا اس کو تم واپس کرو گے اور اگر کوئی مسلمان بھاگ کر کافروں کے پاس چلا جائے کافر اس کو واپس نہیں کریں گے اسی طرح کے معاہدے بڑے بڑے عجیب شکلیں تھیں تو مسلمان بھی عجیب تھے کہ ہم 1400 صحابہ اور اس میں جو معاہدہ کر رہا تھا سہیل اس کا بیٹا وہ بھی مسلمان ہو چکا تھا وہ بیڑیاں توڑ کے وہاں 1400 صحابہ کے سامنے پہنچ گیا اور وہ فریاد کرتا رہا کہ مسلمانوں کہ مجھے میرا باپ بھی پکڑ کر لے جائے گا مجھے بچا لو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کہا کہ تو تسلی رکھ اگر تو اسلام پر قائم رہے گا تو اللہ تعالیٰ تیرے لیے راستہ نکالے گا اس کو باپ پکڑ کے ساتھ لے گا بڑے واقعہ پڑے تو بندے کو دل کو بڑا ایک عجیب سا لگتا ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے ایسے ایسے عجیب قسم کی کیفیت میں مبتلا تھے کہ ہم کیوں نیچے رکھ کے معاہدہ کر رہے ہیں ہمارے پاس طاقت ہے ہم لڑیں گے ہمارے پاس 1400 صحابہ اکرام موجود تھے اور تلواریں نیام کے اندر ابھی ہم لڑتے لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم شاہ فرمایا نہیں اب موقع ہے یہاں صلح ہو گئی اس صلح کو بیعت رضوان کا نام دیا کہ صحابہ اکرام نے وہاں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ مختلف ادھر سے کافر آتے رہے ادھر سے لوگ جاتے رہے عثمان بن عفان کو بھیجا
کیونکہ یہ بڑے مالدار تھے، ان کے لوگوں پر بڑے احسانات تھے، تو مشرکین مکہ نے کہا اے عثمان آپ طواف کرنا چاہتے ہو طواف کرو عمرہ کر لو، لیکن ہم آپ کے نبی کو آپ کے رسول کو محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو طواف نہیں کرنے دیں گے. تو انہوں نے کہا کہ نہیں ایسا میں نہیں کر سکتا کہ جب تک میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم طواف نہیں کریں گے میں طواف نہیں کروں گا. تو لوگوں نے یہ خبر پہنچا دی کہ لوگوں نے قریش مکہ نے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت کی تھی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ جب تک حضرت عثمان بن عفان کا بدلہ نہیں لیں گے اس وقت نہیں جائیں. بہرحال بعد میں پتہ چلا کہ یہ جھوٹی خبر ہے اور یہ سارا کچھ ہوا. پھر اللہ رب العالمین نے راستے میں جب واپسی آ رہے تھے تو پھر یہ سورۃ فتح نازل کی کہ یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں فتح مبین سے نواز ہے. پھر بعد میں پتہ چلا کہ جب آپ نے بتایا کہ جو مسلمان اسلام کو چھوڑ کے کافروں کی طرف جا رہا ہے ہمیں اس کو کوئی فائدہ نہیں چاہیے، اور جو مسلمان ناکافروں سے بھاگ کر ادھر آئے گا تو ہم اللہ تعالیٰ کے وہ جو ہے کہ ہم اس کے لیے دعا کریں گے اللہ تعالیٰ اس کے لیے کوئی آسانی نہ مانگا. پھر اس سہیل کا بیٹا وہاں سے بڑی توڑی اور بھاگا، لیکن اس دفعہ وہ مدینہ نہیں گیا، وہ شام والے راستے سمندر کے کنارے جا کر وہاں ٹھہرا. اس نے کہا مدینہ جاؤں گا تو مسلمان واپس کریں گے، لہٰذا میں ادھر جا کے ٹھہرا. اب ادھر وہ رہنا شروع کر دیا. اس نے ایک دو اور مسلمانوں کو مسلمان نوجوان لڑکوں کو پتہ چلا بھی وہ سہیل کا بیٹا تو ادھر رہا ہے، وہ بھی بھاگے ان کے ساتھ. وہاں ایک کثیر تعداد جمع. اب کیا ہو گیا، وہاں سے مشرکین مکہ تجارت کے لیے قافلہ لے کر آتے اور وہ قافلے کو پکڑ لیتے تھے اور بندے بھاگ جاتے تھے، وہ سامان لے لیتے تھے، اپنا آرام عیاشی سے وہ رہتے تھے، کھانے پینے کا سامان بھی. اب کافر کو بڑی تکلیف ہو رہی ہے، یہ بڑی مسئلہ. تو کافر آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، انہوں نے کہا یا رسول اللہ محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم یہ شرک ختم کرتے ہیں، ان کو بلا لیں. مسلمان بھاگ کے آئے گا وہ آپ کے پاس رہے، آپ کو واپس نہ کریں، لہٰذا آپ ان کو بھی اپنے پاس بلا لیں. ایسے ایسے ساری چیزیں سامان جاتا. پھر عورتوں کا بھی معاملہ آیا، وہ آگے ان شاء اللہ سورت ممتنہ میں ان شاء اللہ بیان کریں گے. بہرحال اللہ تعالیٰ نے سورت کے اندر بڑی، پھر اگلے سال مسلمان گئے حج کے لیے بڑی عیاشی کے ساتھ رو رو کے. وہ منظر بڑا عیاشی منظر دیکھیں، وہ سارے صحابہ وہاں قریش مکہ تک رہنے والے، مکہ کے رہنے والے، ان گلیوں کے اندر انہوں نے اپنا بچپن جوانی اپنا سب کچھ گزارا، وہاں بیوی بچے سب کچھ تھے. اتنے سالوں کے بعد جب وہ گئے ادھر، اس وقت پھر وہ روتے تھے، رو رو کے ان کے برے حال، وہاں دیواروں کو دیکھتے، دیواروں کے ساتھ لگ لگ کے طواف کرتے، وہ بڑا ایک عجیب منظر تھا. کچھ صحابہ ایسے تھے کہ وہ خود تو بھاگ کے چلے گئے، ان کے خاندان والوں نے ان کے بچوں کو روک لیا تھا کہ ہم آپ کے بچے نہیں ہیں. تو وہ گلیوں میں کھڑے ہو کے بچوں کو دیکھتے تھے، کیا ہی منظر تھا اس وقت. بہرحال انہوں نے اتنی بڑی قربانیاں دی اسلام کے لیے، کسی کے لیے نہ، دنیا کے لیے نہ. چاہو آج تو مجھے کوئی پیسے کھلا لیتے، میں تو یہ بھی اعلان کرنے کے لیے تیار ہو جاؤں کہ میں کافر. کئی ایسے ہو جنہوں نے پیسے کے لیے قادیانی نے اختیار کر لیا، جنہوں نے پیسے کے لیے کسی اور چیز کو اختیار کر لیا، شیعہ لکھوا لیا، ایسے مذاہب کو چینج کر لیا، دین کو چینج کر لیا. بہرحال ایک بڑا خطرناک قسم کا منظر تھا. اللہ رب العالمین نے پھر ارشاد فرمایا والذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق ليظهره على الدین كله وكفى بالله شهيدا. یاد رکھیے کہ یہ دین حق یہ غالب ہو گئے. وَلَوْ قَرِهَ الْمُجْرِمُونَ وَلَوْ قَرِهَ الْكَافِرُونَ، ہم نہیں تو دوسری قومیں کھڑی ہو جائیں. آج بھی میں آپ کو بتا دوں، اگر یورپ اور امریکہ کی صحیح طریقے سے اس کی جو مردم شماری کی جائے تو مسلمان تعداد میں زیادہ ہے، مسلمان کثیر تعداد ہے، اور بڑی کثیر تعداد میں لوگ اسلام کو قبول کر رہے ہیں، کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اس لیے میرے دوستوں میرے بھائیوں، آگے کی سورت الحجرات ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پڑھنے سے توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ سورۃ الحجرات سے کل سے جو قرآن پڑھا سنا اس کو قبول و منظور فرما. مولا کریم جو کمیاں کو تیرا گزر فرما. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.
ما شاء الله.